السلام علیکم. ہاں جی ماشاء اللہ بن گیا ہے آج. بس یہ بنا رہے ہیں, بس تھوڑا ہی رہ گیا. ادھر بھی دیکھے, ادھر بھی میری تصویر لے رہے ہیں. ویڈیو ہے, ویڈیو. اچھا, یہ انشاءاللہ بنا رہے ہیں. توڑا رہ گیا یہ جگہ بس. اچھا, صحیح ہے, صحیح ہے. میرے ڈیزائن والے پیپر کدھر ہے؟ چلے میں ادھر سے اٹھاتا ہوں. بس سیم ٹو سیم ہے. جی جی بالکل.